अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अप्रैल 2025 की 7 तारीख है, पीर का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें हैं, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर हस्बे रवायत हस्बे मामूल अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब के टाइगर से मुतालिक बड़ा यानी जमीन गरमा देने वाला फैसला आ गया है। इतना इंपॉर्टेंट फैसला है, इतनी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है कि अगर इसके ऊपर अमल दरामद हो जाता है तो बहुत सारे मसाइल से बचा जा सकता है। अब इसके ऊपर अमल होगा नहीं होगा ये डिबेट है, लेकिन इस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर इस डिसीजन का आना, इस फैसले का आना गम्माज है इस बात का कि इंतशार से बचने की कोशिश की जा रही है। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए विन विन सिचुएशन कल होगी अगर अलीमा खान साहिबा की मुलाकात नहीं होती और उसके ऊपर सारे इकट्ठे हो जाते हैं और अडियाला के बाहर धरना देने का ऐलान कर दिया जाए। अब आलिया हमजा मलिक साहिबा, उनके साथ सनम जावेद है, बाकी जो पंजाब की लीडरशिप है वो इसके ऊपर डट गई है। बाकी जो केपीके की लीडरशिप और दूसरे लोग हैं, क्या वो भी निकलेंगे? कल जो कन्वेंशन हुआ उसके अंदर मुराद सईद के साथ जिन्होंने हामी भरी है वो आएंगे नहीं आएंगी, इसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो मैंने शेयर करनी है। फिर सुहेल वड़ाइद साहब ने आज एक नया चुटकुला छोड़ दिया है। वो ये कहते हैं कि जमीन गरमाने की सलाहियत अब पीटीआई के अंदर नहीं रही है। आपने नीचे लिखना है कि क्या पीटीआई के पास सड़कों को गरमाने की सलाहियत है या खत्म हो चुकी है। नीचे कमेंट जरूर करना है। इसके ऊपर मैं पब्लिक पोल भी करने जा रहा हूं, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली ये साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। टॉप स्टोरी ऑफ द डे, बड़ा फैसला, जमीन गरमा देने वाला फैसला, और फिर भोपू सहाफियों की ये तवक्कुआत कि जमीन गरमाने की अब कुव्वत या सकत या इस्तात नहीं रही है। जरा सुनिएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ा फैसला किया है। मीडिया पर पीटीआई में इख्तलाफात या एक दूसरे पर इल्जाम तराशी करने वाले पार्टी रहनुमाओं को शो कॉज नोटिस जारी होगा, यह तहरीक इंसाफ ने फैसला किया है। कुछ हमारे दोस्त रिपोर्टर्स हैं जो कि इसके ऊपर कमेंट कर रहे हैं। वो कहते हैं कि इत्तलात के मुताबिक तहरीक इंसाफ की क़यादत में से कुछ लोग चाहते हैं, कुछ लोग, ज्यादा नहीं, कुछ लोग चाहते हैं कि इमरान खान एक कमेटी कायम करें जो उनका पैगाम कारकुनों और पार्टी तक पहुंचाए। मुख्तलिफ लोगों से आने वाले पैगामात से धड़ेबंदी हो रही है, लोग डिवाइड हो रहे हैं, ग्रुप्स पे तकसीम हो रहे हैं, जो कि अच्छा इंप्रेशन नहीं दे रहा। यही कमेटी पार्टी में ग्रुपिंग को खत्म करवाएगी। इस कमेटी का नाम ग्रीवेंसेस कमेटी, एंटी ग्रीवेंसेस कमेटी होना चाहिए। यह काम नेकनियती और पार्टी के मफाद में सीनियर क़यादत चाहती है, लेकिन पार्टी में कई आवाजें ऐसी हैं जो अलीमा खान की बात को अहमियत देते हैं। उनका मानना है कि कोई ठीक तरह से नहीं इनके पैगामात पहुंचाता और उनकी मुलाकात बहाल करवाकर जो भी पैगाम या हिदायत आए वो अलीमा खान के जरिए ही आए। ये कुछ लोग जो अलीमा खान साहब को फॉलो कर रहे हैं उनके मुताबिक, और कारकुन यकीनन उनके ऊपर यकीन रखते हैं। तो ये वाला डिसीजन जो है ये इस तरह से आया है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इट वॉज मच नीडेड, हाईली नीडेड, इट वॉज अ नीड ऑफ द टाइम। ये काफी अर्सा पहले हो जाना चाहिए था। मैं इसीलिए जो कराची की एक जमात है MQM, उसको एक लिहाज से पसंद करता था कि बड़ा ऑर्गेनाइज्ड यूनिट था। ठीक है, उनके बाकी मसाइल अपनी जगह के ऊपर, लेकिन ऑर्गेनाइज्ड ये था कि उनका एक सेंट्रल पॉइंट था जहां से इंफॉर्मेशन फ्लो होता था सारे MNAs MPAs को और अरकान को। एक ही तरह का बंदा होता था जो गेस्ट कोऑर्डिनेट करता था, और फिर उसको हर तरह के मामले के ऊपर बात करने के लिए बाकायदा हैंड आउट्स मिलते थे। तो ये अगर ऑर्गेनाइज्ड वे में करना चाहे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या बाकी जमातें भी कर सकती हैं। बहरहाल ये चीज मेरे पास आ रही थी और मैंने आपके साथ शेयर करनी थी। अब जी, आलिया हमजा मलिक, आलिया हमजा, सनम जावेद, इनके साथ बाकी जो मरकजी क़यादत है, मलिक मोहम्मद अहमद खान भच्चर, इन्होंने जो है ना पंजाब में मुतहरिक होने का फैसला किया है। 10 अप्रैल को इमरान खान की रिहाई के लिए पीटीआई पंजाब में एहतजाजी रैलियां निकालेगी। लाहौर में रैली GPO चौक से निकाली जाएगी। ये आलिया हमजा मलिक साहिबा ने ऐलान कर दिया है। एंड अगेन उनके साथ बाकी लीडरशिप भी मौजूद है। पंजाब की मरकजी क़यादत ने तो ये फैसला कर लिया है। क्या KPK और बाकी सूबों की जो मरकजी क़यादत है वो ये फैसला करेगी नहीं करेगी, ये बहुत बड़ा सवाल निशान होगा। आने वाले चंद दिन इस चीज़ के गम्माज होंगे। लोग मुझसे सवाल पूछ रहे थे, नीचे कमेंट कर रहे थे और सवाल भी पूछ रहे थे कि आप बताएं कि कल क्या अलीमा खान साहिबा की मुलाकात करवा, मुझे ऐसा लगता है कि उनकी मुलाकात करवा दी जाएगी। अच्छा, कुछ और दोस्त नीचे ये कमेंट कर रहे थे कि जी डॉक्टर शहबाज गिल और बाकी लोग जो है
امریکہ والے معاملے کے اوپر کچھ اور چیز بتا رہے ہیں. دیکھیں ڈاکٹر شہباز گل صاحب کا اپنا اوپینین ہے, میں ان کے اوپینین کی رسپیکٹ کرتا ہوں اور آپ کو بھی کرنی چاہیے. اسی طرح سے میری اپنی خبریں ہوتی ہیں, میرا اپنا اوپینین ہوتا ہے اور وقت چیزوں کو ثابت کرتا ہے. بعض اوقات جو ہے آپ کے تجزیے 100% درست بیٹھتے ہیں, کہیں ٹائم اوپر نیچے ہو سکتا ہے. اور یہ جو اس وقت کھیل چل رہا ہے نا, اس کو سیاسی بساط کہتے ہیں. یہ کھیل جو ہے یہ بڑا ڈیولپنگ ہے. جیسے سانپ سیڑھی آپ نے کھیلی ہوگی نا, جیسے ہی اگلا چوکا آئے گا تو پھر ڈائریکشن چینج ہو لیکن ڈیسٹینیشن سیم رہتی ہے. تو ہمیں پتہ ہے کہ ڈیسٹینیشن کیا ہے, ڈائریکشن آگے پیچھے ہو سکتی ہے, اس کو ڈیولپنگ سٹوری کہتے ہیں. تو اس کا انتظار کیجئے, آنے والے چند دن میں چیزیں بہت ساری کھل کر سامنے آئیں گی. اچھا, میں ابھی تھوڑی دیر پہلے پڑھ رہا تھا, فیصل واڈا صاحب نے پھر سے پیشین گوئیاں شروع کر دی. وہ فرماتے ہیں پاکستان کے خلاف سازش اب برداشت نہیں کی جائے گی, بیرونی طاقتوں کے ہاتھوں کھیلنے والوں کی جلد گرفتاریاں ہوں گی. اب یہ کس کے متعلق کہہ رہے ہیں, کیسے کہہ رہے ہیں؟ بہرحال میرا خیال ہے کہ اب اس رفٹ سے, اس دھما چوکڑی سے, اس لڑائی جھگڑے سے باہر نکل کر ملک کی بہتری کے لیے سب کو سوچنا چاہیے. اب بہت ہو گیا ہے, 2.5-3 سال ہو گئے ہیں. 2.5-3 سال میں بہت ساری چیزیں بہت سارے لوگوں کو سمجھ میں آ جاتی ہیں. اور اگر وہی اسی طرح کا اس طرح چلتا رہا جس طرح کا اس طرح 2.5-3 سال سے چل رہا ہے, تو ہو سکتا ہے سوچ لوگ ایکسپریس کرنے میں تھوڑا سا تردد کریں, لیکن جو لاوا دماغوں میں پک چکا ہوگا وہ پھٹے گا کسی نہ کسی پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر. تو اس کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر مشاہد حسین سید کا بڑا زبردست سٹیٹمنٹ ہے. وہ کہتے ہیں حکومت اگر صرف پی آر پر چلائی جائے, حکومت اگر صرف پی آر پر چلائی جائے تو یہ بظاہر دلچسپ اور آسان لگتی ہے. سب سے پہلے ایک اعلان کرو, پھر اس کی کامیابی کا باقاعدہ اعلان کرو, اور آخر میں اخبارات کو اشتہارات سے بھر دو. یہی ہو رہا ہے, جن میں اپنی تعریف کی جائے, اور یہ سارے اشتہارات عوام کے ٹیکسوں کے پیسوں سے چھپوائے جاتے ہیں. ظاہر ہے اب یہی ہوتا ہے, اور وہ چھپ رہے ہیں, چھپ چھپا ہو رہا ہے, اور چھپ چھپا کے سارے کام بھی ہو رہے ہیں. تو یہ ایک پرابلم ہے جس کو ہم نے دیکھنا تھا. اب آ جاتے ہیں جو لیڈرشپ باہر جا رہی ہے. شہباز شریف 10 اپریل کو بیلاروس کا دورہ کریں گے, مریم نواز ہمراہ ہوں گی. مریم نواز 11 اپریل کو ترکیہ جائیں گی. شہباز شریف واپس آئیں گے, نواز شریف کے ہمراہ لندن جائیں گے. نواز شریف لندن میں 2 ہفتے گزاریں گے, طبی معائنہ ہوگا. اور پاکستان میں آج تک کوئی ایسا ہسپتال نہیں بن سکا جس میں میاں صاحب اپنا علاج کروا سکیں. بس یہ ایک پرابلم ہے. اس پرابلم سے کوئی کیا نکلے اور کسی چیز کو کیسے سوچے. کچھ ذرائع ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ اعظم سواتی صاحب اور علی مین گنڈا پور صاحب کے جو حالیہ کامنٹس ہیں, اس سے لگتا ہی ہے کہ بہت ساری چیزوں کے اوپر اب خاموشی اختیار کی جائے گی. جو ڈیزگنیٹڈ امیدوار ہیں, جو ڈیزگنیٹڈ پوزیشن ہولڈر ہیں پی ٹی آئی کے, وہ زیادہ بات نہیں کریں گے, کیونکہ چیزیں طے ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اب یہ ہوتی ہیں نہیں ہوتی ہیں, کوئی ہنی ٹریپ ہے, کچھ نہیں کہہ سکتے. لیکن بہرحال ایک امپیکٹ ضرور ہے جو امریکہ کے اندر جو بل پیش ہوا ہے. میں سچی بتاؤں آپ کو, میرا بطور پاکستانی یہ دل کرتا ہے کہ یہ نہ ہوتا تو بہتر تھا. لیکن ہم نے ڈسپیوٹ ریزالو کرنے کے لیے فورم کون سا چھوڑا ہے بھائی؟ میڈیا کے اوپر بات آپ کر نہیں سکتے, سوشل میڈیا کے اوپر پابندیاں ہیں. کوئی بولتا ہے چک لیا جاتا ہے, پولیس گرفتار کر لیتی ہے, پولیس نہ بھی کرے تو ویسے چک لیا جاتا ہے. اس کے بعد پیکا کے جو ثمرات ہیں وہ سب تک آنا شروع ہو چکے ہیں. عدالتوں کا حال ہم سب کے سامنے ہے. تو اس کے بعد بندہ کوئی لڑائی, کوئی مسئلہ, کوئی جھگڑا, کوئی ناانصافی کس کے پاس لے کے جائے مسئلہ؟ تو پھر اوورسیز نے جو کرنا تھا وہ کیا ہے, اوورسیز پاکستانیوں نے. تو میرا خیال ہے کہ اس میں ہمارا اپنا قصور ہے. ہم سب اگر ویجیلنٹ ہوتے, ہوش کے ناخن لیتے, عقل سے کام لیتے, تو یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اب کیا کر سکتے ہیں, اب یہ ہے تو افسوسناک, لیکن کیا کیجئے. آگے چلتے ہیں جی. سہیل وڑائچ صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ ہے, وہ میں ذرا آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. وہ فرماتے ہیں جناب کہ ریاست نے کہا کہ جب تک ہمیں اور ہمارے خاندانوں کو گالیاں دی جائیں گی اس وقت تک کیسے مذاکرات ہو سکتے ہیں. اعتماد سازی کے لیے آپ اپنے سوشل میڈیا کو کنٹرول کریں, یہ سہیل وڑائچ صاحب کہتے ہیں. اچھا دیکھیں, پھر جب بات فیملیز کی ہے تو فیملیاں سب کی ہیں, بچے سب کے ہیں, عزتیں سب کی ہیں, خواتین سب کی سانجھی ہیں, بہنیں بیٹیاں سب کی سانجھی ہیں. تو عدت کیس سے متعلق جناب سہیل وڑائچ صاحب آپ کچھ کہنا پسند فرمائیں گے, یا ہمارے علماء حضرات ہیں جی؟ اور باقی بچیوں کو زنجیروں میں جکڑ کر گھسیٹا گیا, سڑکوں کے اوپر دوپٹے کھینچے گئے, وہ درست تھا؟ وہ درست فعل تھا؟ میرا خیال ہے کہ یہ افسوسناک ہے. بہرحال اس کو کہیں نہ کہیں تو اختتام پذیر ہونا ہے. اچھا, کل کا دن امپورٹنٹ اس لیے بھی ہے کیونکہ منگل ہے, کل علیمہ خان صاحبہ کی بھی ملاقات ہے, اور کل پھر ایک اور کام ہو گیا. سوشل میڈیا کے حوالے سے جو الزامات ہیں کچھ لوگوں کے, ان کو جے آئی ٹی نے بلایا ہے, جس میں رؤوف حسن صاحب, حماد اظہر صاحب, شبلی فراز صاحب, عالیہ حمزہ اور سلان خالد کو کل جے آئی ٹی کے سامنے 11 بجے طلب کر لیا گیا ہے. اب میں مزید 2-3 بیانات ہیں وہ شیئر کرتا ہوں. جیسے سہیل وڑائچ صاحب مزید کہتے ہیں, اسلام آباد دھرنے کے بعد سے تحریک انصاف اسٹریٹ پاور سے محروم ہو چکی ہے.
اب اس سے سڑکیں گرم نہیں رکھی جا رہی، گویا انصافی ووٹ پاور ٹھنڈی پڑ چکی ہے۔ اچھا، اب ان موصوف کو یہ نہیں پتا کہ سپورٹ پاور کیا ہوتی ہے اور ووٹ پاور کیا ہوتی ہے۔ اور میں کہتا ہوں کہ آپ جیسے 10-15 لوگوں کو لائن میں کھڑا کر کے نا وہ کام کیا جائے جو 26 نومبر کو ہوا ہے، اس سے پہلے ہوتا رہا۔ خدا دی قسمیں تھوڑا قلم نہیں اٹھنا، ٹھیک ہے، تو تھوڑے منہ دو لفظ نہیں نکلنے جتنا ہم سہ کے اور برداشت کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، ہم بطور صحافی۔ آپ کیا یار ایگزامپل سیٹ کر رہے ہو؟ اللہ کا واسطہ، خدا کا واسطہ، آپ نوجوان نسل کے لیے کیا ایگزامپل سیٹ کر رہے ہو اس طرح کے باتیں کر کے؟ اس کے علاوہ یہ سمی دین بلوچ کہتی ہیں پچھلے دنوں میرے گاؤں میں ایک ہی خاندان کے 11 افراد کو قتل کر دیا گیا اور لوگوں کو گھروں سے اٹھایا گیا، پہلے 4 کو قتل کیا گیا، پھر باقیوں کے بازار میں اشتہار لگایا گیا ہے۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ نہیں ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے۔ میں اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار۔ بلاگ سے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔